جی پیارے بچوں، آج ہم سیکھیں گے پے اور پے کی آواز ہے پ پ پ۔ پے سے شروع ہونے والے الفاظ پیپ پالک، پیپ پرندہ، پیپ پنکھا، پیپ پتا۔ پالک سبزی نرالی ہے، بڑی طاقت والی ہے۔ پالک سبزی نرالی ہے، بڑی طاقت والی ہے۔ اب ہم سیکھیں گے تے اور تے کی آواز ہے ت ت ت۔ تے سے شروع ہونے والے الفاظ تیت، تانیہ، تیتا، تیتلی، تیتا، تالاب، تیتا، تالا، تیتا، تارے۔ تتلی اڑتی پھرتی ہے، رنگوں سے یہ بھری ہے۔ تتلی اڑتی پھرتی ہے، رنگوں سے یہ بھری ہے۔ سب کو بھلی لگتی ہے، ہاتھ لگاؤ تو ڈرتی ہے۔ سب کو بھلی لگتی ہے، ہاتھ لگاؤ تو ڈرتی ہے۔ آئیے سنتے ہیں تے کی کہانی۔ تانیہ ایک تمیزدار بچی تھی۔ اس کا پسندیدہ پھل تربوز تھا، جسے وہ گرمیوں میں اکثر اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر کھاتی تھی۔ ان کے گھر کے پاس ایک تالاب بھی تھا۔ وہ اپنی امی کے ساتھ تالاب کی سیر کرنے لگی، جہاں اسے کافی تتلیاں اڑتی ہوئی نظر آئیں۔ وہ تتلی پکڑنے کے لیے دوڑی تو اس کی امی نے اسے منع کیا۔ تا تو تی تے، پا پو پی پے۔